السلام علیکم، آصف علی میرا نام ہے، پنڈی رتن سنگھ، تحصیل مریض کے، ضلع شیخپورہ کا میں رہائشی ہوں۔ پچھلے 15 سال سے میں ہم چاول کی دھان کی فصل کاشت کرتے آ رہے ہیں۔ تحصیل مریض کے ضلع شیخپورہ کا جو رقبہ ہے، جو چاول کے لذت کے لحاظ سے پوری دنیا میں مشہور ہے۔ اچھی فصل کے لیے پنیری کا اچھا ہونا ضروری ہے، اور اچھی پنیری کے لیے صحت مند بیج ہونا ضروری ہے۔ جیسا کہ میں نے بتایا کہ اچھی پنیری بیماریوں سے پاک ہوتی ہے، اس لیے ہم سنجنٹا کے مشورے سے اپنے بیج کو پرونمکس زیادہ لگا کے چھٹا کرتے ہیں۔ اب پرونمکس لگانے کے بعد ہم نے دیکھا کہ ہماری پنیری کا گاؤ اچھا ہوتا ہے، جڑیں لمبی ہوتی ہیں اور کینی جیسی بیماریوں سے پاک رہتی ہے۔ میں مشورہ دیتا ہوں سب کاشتکار بھائیوں کو کہ وہ بھی پرونمکس زہر بیج کو لگا کے فصل کا آغاز اچھا کریں اور پیداوار میں اضافہ کریں۔ شکریہ۔